ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے شکیل وارسی کی طرف سے ایک سوال ہے، پوچھتے یہ ہے کہ زکوٰۃ کی رقم کو مدرسے میں دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے، کیونکہ آج کل جو مانگنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس تو خود اتنی رقم موجود ہوتی ہے کہ ان پہ زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، ایسی صورت میں وہ شرعی فقیر بھی نہیں ہوتے، تو اب شرعی فقیر کا ملنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے اور ہمیں معلوم بھی نہیں ہوتا کہ وہ شخص فقیر ہے یا نہیں ہے، تو ایسی صورت میں زکوٰۃ کا کیا حکم ہے اور مدرسے میں دینی چاہیے نہیں دینی چاہیے؟ تو دیکھیں، سب سے پہلے اگر آپ یہ جو آج کل کے چلنے والے بھکاری ہیں جو بھیک مانگنے والے ہیں، ان کو تو زکوٰۃ کی رقم نہیں دینی چاہیے، بلکہ تو ان کو مانگنے پر بھیک دینا بھی جائز نہیں ہے۔ اس کے لیے میں پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکا ہوں جس کا لنک ڈسکرپشن میں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور کیونکہ ان کی تو ایک دن کی آمدنی کم سے کم 1-2 ہزار روپے نارمل ڈے میں ہوتی ہے، اور رمضان کے مہینے میں تو 4-5 ہزار روپے یہ لوگ آرام سے مانگ کر اکٹھے کر لیتے ہیں، تو ان کو زکوٰۃ دینا تو بالکل بھی درست نہیں ہے کہ ان کے پاس بیک گراؤنڈ میں اتنا کھانے پینے کا سامان اور بینک بیلنس موجود ہوتا ہے کہ زکوٰۃ لینے کے حقدار نہیں ہیں۔ اب رہا یہ کہ اگر زکوٰۃ ان کو نہ دی جائے، تو شرعی فقیر سے مراد ایسا بھی نہیں ہوتا کہ جو آپ سمجھتے ہو کہ مانگنے والا ہی فقیر ہوتا ہے کہ اس کو زکوٰۃ دی جاتی ہے۔ شرعی فقیر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسا شخص کے جس پر زکوٰۃ واجب نہ ہو، یعنی وہ شخص کے جس پہ اتنا مال نہ ہو کہ وہ صاحب نصاب ہو۔ اس کا سیدھا سا قاعدہ یہ ہے کہ جو شخص زکوٰۃ دے نہیں سکتا وہ زکوٰۃ لے سکتا ہے، یعنی یہ کہ جس کو زکوٰۃ جس پہ واجب نہیں ہے، جو زکوٰۃ ادا نہیں کرے گا جس پہ زکوٰۃ واجب نہیں، تو وہ شرعی فقیر ہے، اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ البتہ یہ کہ وہ اہل بیت میں سے نہ ہو، یعنی سید نہ ہو، یا اگر خاتون کو دیں تو وہ سیدہ نہ ہو۔ تو اگر یہ غیر سید ہے اور اس پہ زکوٰۃ واجب بھی نہیں ہے، اب اگرچہ یہ کھاتا پیتا بھی ہے، یعنی گھر گرہستی اس کی ٹھیک ٹھاک ہے اور دکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ کام وغیرہ روز کرتا ہے اور کام پہ بھی جاتا ہے، اس کا اپنا کوئی چھوٹا موٹا کام بھی ہے، مگر اس پہ اتنی رقم نہیں ہے کہ زکوٰۃ واجب ہو سکے، تو ایسی صورت میں اس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ ہمارے عوام میں مشہور دراصل یہ ہے کہ وہ فقیر اس کو سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ جو بھیک مانگ رہا ہو وہی شرعی فقیر ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ یہ جو بہت زیادہ غریب ہو کہ جس کی حالت نظر آتی ہو کہ اس پہ کھانے پینے کا نہیں ہے، وہ شرعی فقیر ہے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ شرعی فقیر اچھا خاصا شخص بھی جو دکھنے میں کام کرنے پر بھی قادر ہو سکتا ہے، وہ بھی شرعی فقیر ہو سکتا ہے جس پہ زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی ہے، سیدھا سا قاعدہ، تو اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اور دیکھنے میں اس کے حالات اگر ٹھیک ٹھاک لگیں، کھاتا پیتا لگے، اچھا کپڑا پہنتا ہوا لگے، لیکن یہ کہ وہ شرعی فقیر ہے، تو اس صورت میں اس کو زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ اب رہا یہ کہ سب سے پہلے آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اپنے آس پڑوس میں یا رشتہ داروں میں یا علاقے کے اندر کون شخص ایسا ہے کہ جس کی مالی حالت اتنی تنگ ہے یا اتنی تنگ دستی میں گزارا ہو رہا ہے، اگرچہ وہ بھیک نہیں مانگتا تو اس کو بھی زکوٰۃ آپ دے سکتے ہیں۔ اور علاقے میں اس چیز کا معلوم کرنا، پتہ لگانا بہت آسان ہوتا ہے کہ کون شخص، یعنی آس پڑوس میں کہ کس شخص کی حالت کیسی ہے اور کس شخص کے وہاں کتنے کمانے والے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ ان بھکاریوں کو چھوڑ کر آس پڑوس میں دیکھیں کہ ان میں اگر کوئی ایسا غربا غریب لوگ آپ کو دکھتے ہیں تو آپ ان کو زکوٰۃ بھی دے سکتے ہیں۔ اگر آس پڑوس میں ایسا نہیں ہے یا پھر آپ کو معلوم نہیں چل پاتا کہ کون شرعی فقیر ہے، کس پہ زکوٰۃ واجب نہیں ہے، تو ایسی صورت میں آپ رشتہ دار خاندان کو دیکھیں سب سے پہلے، کہ اس میں بھی بہت سارے لوگ، بہت ساری خواتین، بیوہ وغیرہ ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے شوہر انتقال کر جاتے ہیں اور ان کے پاس شادی کے لیے لڑکیاں بھی موجود ہوتی ہیں اور کمانے والے لڑکے اتنے نہیں ہوتے، یا لڑکے ہوتے ہیں مگر چھوٹے ہوتے ہیں، تو ان کا گزارا بھی بہت زیادہ دشواری کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے رشتہ دار خاندان میں دیکھیں کہ ایسی کون سی خواتین ہیں کہ جو زکوٰۃ کی زیادہ حقدار ہیں، تو ان کو سب سے پہلے زکوٰۃ دی جائے اور ان کی مدد کی جائے کہ وہ اپنی حیا کی وجہ سے کسی کے آگے ہاتھ یہ لوگ پھیلاتے بھی نہیں ہیں، تو ایسی صورت میں اگر ان کی مدد کی جائے گی تو زیادہ مناسب رہے گا اور پیسے کا بھی صحیح استعمال ہوگا۔ اور اگر خاندان رشتہ داروں میں بالفرض ایسا کوئی ہے ہی نہیں کہ جو زکوٰۃ کا حقدار ہو لینے کا، یعنی سارے غنی ہیں، تو ایسی صورت میں آپ مدرسے میں بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، بشرطے یہ کہ مدرسے والے جن کو آپ زکوٰۃ دیں، متولی کو ان کو یہ آگاہ کرنا ضروری ہے، ان کو بتا دیں کہ یہ رقم زکوٰۃ کی ہے، تاکہ وہ اس کا شرعی حیلہ کر کے اس کو استعمال کر سکے، کیونکہ مدرسے میں پڑھنے والے بچوں میں غنی بھی ہوتے ہیں، سید بھی ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں زکوٰۃ کی رقم تو نہ سید کو دی جا سکتی نہ وہ اس کو استعمال کر سکتے، تو وہ اس کا شرعی حیلہ اپنے حساب سے خود کر لیں گے۔ مگر یہ کہ آپ ان کو اگر بتا دیں گے کہ زکوٰۃ کی رقم ہے تو مدرسے میں بتا کر آپ دے سکتے ہیں۔ اور نفلی صدقہ تو بتانے کی خیر ضرورت نہیں ہے، مگر یہ کہ زکوٰۃ کی رقم کو تو واجب والے کو خاص طور سے بتا دینا چاہیے تاکہ وہ اس کا استعمال کر سکے۔ تو
मुमकिन है कि आपके सवाल का जवाब हो गया होगा कि आजकल के अगर भिखारी को आप समझते हैं कि इन्हीं को ज़कात दी जाए, तो ऐसा नहीं है। आप शरई फ़कीर को तलाश लें आस पड़ोस में, ख़ानदान के अंदर, रिश्तेदारों में। और एक चीज़ और कि जिन रिश्तेदारों को ज़कात दी जा सकती है किन को नहीं, अब सवाल ये आता है, तो इसके लिए मैं पहले से एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे तो उसके अंदर आपको मिल जाएगा कि किन रिश्तेदारों को ज़कात दी जा सकती है, तो उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख लें कि किन को ज़कात दे सकते हैं किन को नहीं, तो आपका वो मसला भी बिल्कुल वाज़े हो जाएगा कि आप ख़ानदान में किसको ज़कात दें और किसको नहीं। अलबत्ता ये कि इन फ़कीरों को छोड़कर शरई फ़कीर पड़ोसी हों, रिश्तेदारों को, उनको ज़कात दे दें, मदरसे में भी ज़कात दे दें, सारी सूरतें इसमें जायज़ हैं। पत्थर में हसन लाले पुरनवार बना।